अजमल ने कभी नहीं सोचा था कि जिंदगी उसे इस मोड़ पर ले आएगी। 23 साल की उम्र, जब दुनिया कहती है कि सब कुछ आगे है, सब कुछ नया है, सब कुछ मुमकिन है। इस उम्र में अजमल को पहली बार एहसास हुआ कि मोहब्बत ना उम्र देखती है, ना वक्त, ना दुनिया की बातें। वो लाहौर के एक रिहायशी इलाके में किराए के मकान में रहता था। गली के आहर में एक बड़ा पुराना घर था। सफेद दीवारें, बाहर चमेली की बेल और हमेशा बंद रहने वाला बड़ा दरवाजा। उस घर में नीलोफर रहती थी। 45 साल की नीलोफर, बेवा, अकेली और अपनी दुनिया में मुकम्मल तौर पर गुम। पहली मुलाकात बिल्कुल इत्तेफाक से हुई थी। अजमल सुबह सवेरे दौड़ने निकला था। जब उसने देखा कि नीलोफर के घर का दरवाजा खुला है और बाहर पानी बह रहा है, पाइप फट गया था। वो भागता हुआ अंदर गया, पानी की मोटर बंद की और जब तक प्लम्बर आया तब तक नीलोफर के साथ बरामदे में बैठा रहा। शुक्रिया, नीलोफर ने चाय का कप उसकी तरफ बढ़ाते हुए कहा। उसकी आवाज में एक अजीब सा ठहराव था, जैसे किसी ने बहुत सी बातें कहना छोड़ दी हों। कोई बात नहीं आंटी, उसने फौरन टोका, मगर सख्ती से नहीं, बस सादगी से। मेरा नाम नीलोफर है। अजमल ने मुस्कुरा कर सर हिलाया। जी नीलोफर साहिबा। उस सुबह वो 1 घंटा वहां बैठा रहा। बातें हुई, मौसम की, गली की, पुराने लाहौर की। नीलोफर कम बोलती थी, मगर जब बोलती थी तो हर लफ्ज में कुछ वजन होता था। अजमल वापस आया तो उसे अजीब सा लगा, जैसे कुछ अधूरा रह गया हो। फिर मुलाकातें बढ़ने लगीं, कभी इत्तेफाक से, कभी बहाने से। अजमल अक्सर शाम को गली में निकलता और नीलोफर अक्सर अपने बागीचे में होती। चमेली को पानी देती या बस कुर्सी पर बैठी किताब पढ़ती। दोनों रुक जाते, कुछ देर बातें होती और फिर अजमल आगे चला जाता, मगर जाने के बाद वो पीछे मुड़कर देखता जरूर था। नीलोफर हमेशा अभी भी उसी जगह खड़ी होती, किताब हाथ में, नजरें दरवाजे पर। एक शाम अजमल ने पूछा, आप हमेशा अकेली क्यों होती हैं? नीलोफर एक लम्हे के लिए रुकी। क्योंकि अकेला होना मैंने सीख लिया है। सीखना और पसंद करना एक चीज नहीं होती। नीलोफर ने उसे गौर से देखा, जैसे उस नौजवान लड़के से ऐसी बात की तवक्को नहीं थी। तुम बहुत समझदार हो अजमल, अपनी उम्र से ज्यादा, और आप बहुत अकेली हैं नीलोफर साहिबा, अपनी जरूरत से ज्यादा। उस रात नीलोफर देर तक सो न सकी। मौसम बदला, सर्दियां आईं। रात को गली सुनसान हो जाती थी। अजमल अपने कमरे की खिड़की से देखता कि नीलोफर के घर में रात गए तक रोशनी रहती है। वो सोचता, क्या वो भी अकेली जाग रही है? एक रात उसके फोन पर मैसेज आया, अनजान नंबर से। खिड़की में रोशनी हो तो नींद नहीं आती, या नींद ना आए तो खिड़की खोल लेते हैं। अजमल ने नंबर पहचाना नहीं, मगर जवाब दिया। कौन? वो जो गली के आहर में रहती है। अजमल का दिल तेज धड़का। नीलोफर साहिबा? बस नीलोफर कहो। रात को रस्में कम हो जाती हैं। वो रात दोनों ने मैसेजेस में गुजारी। बातें अजीब थीं, किताबों की, ख्वाबों की, उन चीजों की जो दिन को कहना मुश्किल होता है। नीलोफर ने बताया कि वो गालिब पढ़ती है रात को, क्योंकि गालिब ने भी बहुत तन्हाई झेली थी। अजमल ने बताया कि वो कभी कभी घंटों बस आसमान देखता रहता है, बगैर कुछ सोचे। ये मुराकबा है या फरार? नीलोफर ने लिखा। अजमल ने जवाब दिया, कभी कभी दोनों एक ही होते हैं। रात की मुलाकातें शुरू हुई, पहले मैसेजेस, फिर फोन पर बातें। फिर एक रात नीलोफर ने कहा, दरवाजा खुला है। अजमल गली में निकला। रात के 11 बज रहे थे। सर्दी थी और नीलोफर के घर का दरवाजा वाकई हल्का सा खुला था। वो अंदर गया। नीलोफर बरामदे में शाल ओढ़े बैठी थी, हाथ में चाय का कप। चांद की रोशनी चमेली की बेल पर पड़ रही थी और खुशबू हवा में घुली हुई थी। आ गए? उसने बस इतना कहा। बुलाया था? अजमल ने जवाब दिया और उसके सामने बैठ गया। उस रात घंटों बातें हुई। नीलोफर ने अपने शौहर के बारे में बताया, जो 7 साल पहले गुजर गए थे। अपनी तन्हाई के बारे में, अपने उन ख्वाबों के बारे में जो उसने कभी किसी को नहीं बताए थे। अजमल ने सुना, बस सुनता रहा, बीच में नहीं बोला, कोई मशवरा नहीं दिया। जब नीलोफर चुप हुई तो उसकी आंखें भीगी हुई थी। तुमने कुछ कहा नहीं, उसने कहा। आपको सुनने की जरूरत थी, जवाब की नहीं। नीलोफर ने उसे देखा और पहली बार उसकी नजरों में वो फासला नहीं था जो वो हमेशा रखती थी। महीने गुजरे, छुप कर मिलना मामूल बन गया। रात के बाद रात, कभी बरामदे में, कभी कमरे में जहाँ पुरानी किताबें रखी थी और दीवार पर उर्दू शायरी के फ्रेम। वो घंटों बैठते,
چائے پیتے باتیں کرتے، مگر دونوں کے دلوں میں ایک بات تھی جو کہیں نہیں جا رہی تھی۔ اجمل کو خود نہیں معلوم تھا کہ کب وہ لمحہ آیا جب اس نے محسوس کیا کہ یہ صرف دوستی نہیں، شاید اس رات جب نیلوفر نے غالب کا شعر پڑھا اور اس کی آواز میں ایسا درد تھا کہ اجمل کا دل بھاری ہو گیا، یا شاید اس صبح جب وہ جانے لگا اور نیلوفر نے بے ساختہ اس کی قمیض کا کالر ٹھیک کیا اور پھر اپنا ہاتھ فوراً واپس کھینچ لیا جیسے کچھ غلط ہو گیا ہو۔ اجمل رکا، اس نے نیلوفر کا وہ ہاتھ تھاما جو اس نے واپس کھینچا تھا۔ ڈرے نہیں، اس نے آہستہ سے کہا۔ اجمل، میں جانتا ہوں آپ کیا کہنے والی ہیں، تم نہیں جانتے، عمر کا فرق ہے، دنیا کیا کہے گی، یہ ممکن نہیں، میں نے یہ سب خود اپنے آپ سے کہا ہے، مگر نیلوفر جب میں آپ کے ساتھ ہوتا ہوں تو یہ سب باتیں بہت چھوٹی لگتی ہیں۔ نیلوفر کی آنکھیں بھر آئیں۔ میں 45 سال کی ہوں اجمل، تم 23 کی ہو، عمر گنتی ہے یا لمحہ؟ دنیا عمر گنتی ہے، اور آپ؟ اجمل نے آہستہ سے پوچھا۔ آپ کیا گنتی ہیں؟ نیلوفر کے آنسو بہہ نکلے، وہ کچھ نہ بولی، مگر اس نے اپنا ہاتھ اجمل کے ہاتھ سے نہیں چھڑایا۔ اس رات کے بعد ایک ہفتہ نیلوفر نے دروازہ نہیں کھولا، میسجز کا جواب نہیں دیا۔ اجمل گلی میں سے گزرتا، اوپر دیکھتا، کھڑکی میں روشنی ہوتی تھی مگر پردہ گرا ہوتا تھا۔ 7ویں رات اجمل نے ایک میسج لکھا۔ نیلوفر، میں نے آپ کو مجبور نہیں کیا، کبھی نہیں کروں گا۔ اگر آپ چاہتی ہیں کہ میں دور رہوں تو میں رہوں گا، مگر یہ جان لیں کہ آپ کے ساتھ وہ رات جب آپ نے غالب پڑھا، وہ صبح جب آپ نے میرا کالر ٹھیک کیا، وہ خاموشیاں جو ہم نے مل کر جی ہیں، یہ میری زندگی کے سب سے سچے لمحے ہیں، عمر سے نہیں دل سے۔ گھنٹے بھر بعد نیلوفر کا جواب آیا، دروازہ کھلا ہے۔ اجمل جب اندر پہنچا تو نیلوفر کمرے کے درمیان کھڑی تھی، آنکھیں سرخ مگر چہرے پر ایک عجیب سا سکون۔ میں ڈرتی ہوں اجمل، میں بھی، لوگ باتیں بنائیں گے تم ایک دن۔ نیلوفر، اجمل نے آہستہ مگر پختگی سے کہا، میں آپ سے کوئی وعدہ نہیں مانگ رہا، کوئی مستقبل کی ضمانت نہیں چاہتا، بس یہ کہ جو ہم یہاں ہیں ابھی اس لمحے میں، کیا یہ سچ نہیں؟ نیلوفر کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ سچ ہے، اس نے ٹوٹی ہوئی آواز میں کہا، بہت تکلیف دہ حد تک سچ ہے۔ اجمل نے آگے بڑھ کر اسے تھاما اور نیلوفر نے پہلی بار برسوں میں کسی کے کندھے پر سر رکھا اور روئی۔ وہ رونا جو اس نے سالوں سے روکا ہوا تھا، وہ تنہائی جو اس نے اندر ہی اندر جی تھی، سب بہہ نکلا۔ اجمل نے کچھ نہیں کہا، بس اسے تھامے رہا۔ وہ رات لمبی تھی، باہر سردی تھی، اندر ایک عجیب گرماہٹ۔ دونوں نے باتیں کی، سنجیدہ باتیں، ہلکی باتیں، وہ باتیں جو صرف رات کو کہی جا سکتی ہیں۔ نیلوفر ہنسی بھی، اور اجمل کو پہلی بار اس کی ہنسی سنائی دی، کھلی، بے فکر، جوان۔ آپ ہنستی بہت خوبصورت ہیں، اجمل نے کہا۔ نیلوفر نے شرما کر نظریں پھیر لیں اور اجمل نے دیکھا کہ شرمانے میں عمر نہیں ہوتی۔ تم بہت ڈھیٹ ہو، اس نے مسکراتے ہوئے کہا، اور آپ بہت خوبصورت ہیں، عمر سے نہیں، روح سے۔ نیلوفر خاموش ہو گئی، پھر آہستہ سے بولی، جب تم پہلی بار میرے گھر آئے تھے پانی بند کرنے، اس دن مجھے نہیں معلوم تھا کہ تم میری زندگی میں کچھ کھول جاؤ گے۔ کیا کھولا؟ یہ جو میں ابھی محسوس کر رہی ہوں، یہ کہ میں ابھی بھی زندہ ہوں، ابھی بھی محسوس کر سکتی ہوں، ابھی بھی، اس کی آواز بھر آئی، محبت کر سکتی ہوں۔ آنے والے دنوں میں کچھ نہیں بدلا اور سب کچھ بدل گیا۔ باہر دونوں وہی تھے، نیلوفر گلی کے آخر والے گھر کی باعزت رہائشی، اجمل ایک سیدھا سادہ نوجوان۔ مگر رات کو جب گلی سنسان ہو جاتی اور ستارے نکل آتے تو ایک دروازہ آہستہ سے کھلتا اور دو روحیں ایک دوسرے کے قریب آ جاتی۔ اجمل نے سیکھا کہ محبت میں وقت ٹھہر جاتا ہے، نیلوفر نے سیکھا کہ دل کی کوئی عمر نہیں ہوتی۔ ایک رات نیلوفر نے کہا، اجمل، تم ایک دن کسی اپنی ہم عمر لڑکی سے ملو گے، اس سے شادی کرو گے، زندگی بناؤ گے، یہ جو ہم ہیں یہ ہمیشہ نہیں رہے گا۔ اجمل نے اسے دیکھا، لمبی گہری نظر سے۔ نیلوفر، ہر موسم ہمیشہ نہیں رہتا، مگر کیا اس لیے بہار کو رد کر دیتے ہیں؟ نیلوفر کے لبوں پر ایک اداس مسکراہٹ آئی۔ تم شاعر ہو، آپ کی صحبت کا اثر ہے۔ باہر چمیلی کی خوشبو ہوا میں گھلی ہوئی تھی، چاند پوری چمک کے ساتھ نکلا ہوا تھا، اور اس رات اس چھوٹے سے برآمدے میں دنیا سے چھپ کر دو انسان بس ایک دوسرے کے ساتھ تھے، مکمل، سچے، زندہ۔ محبت کی کوئی تعریف نہیں ہوتی، وہ بس ہو جاتی ہے، کبھی دھوپ میں، کبھی سائے میں، کبھی رات کی خاموشی میں، جب دنیا سو جاتی ہے اور دو دل جاگتے رہتے ہیں ایک دوسرے کے لیے۔ امید ہے ناظرین آپ کو آج کی کہانی اچھی لگی ہوگی۔
اگر اچھی لگی ہے تو میرے چینل اردو باکس کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں۔ شکریہ۔